السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہیلتھ ٹپس اردو بائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے۔ اپنے موضوع کی طرف آنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ہم جو بھی نیک عمل کریں، اس میں اخلاص دیکھیں کہ یہ عمل کیوں کر رہا ہوں، یعنی اللہ کے لیے ہم عمل کریں۔ والدین کی خدمت، کوئی بھی عمل جو ہے وہ اللہ کے لیے کرنا ہے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج ہمارا موضوع ہے کھانے پینے کے باوجود بعض آدمیوں کی صحت جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی، تو اس کے لیے ایک تو یہ ہے، اگر کوئی زیادہ کوئی بڑا مسئلہ نہ ہو، کسی کو کوئی ایسی بیماری نہ ہو، خدا نہ کرے کوئی ایسی بیماری ہو تو اس کی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن بظاہر اگر آدمی تندرست نظر آتا ہے اور کھایا پیا اس کو لگتا نہیں، ہضم نہیں ہوتا، یا ہضم ہوتا ہے غذا جزوے بدن نہیں ہوتی، صحت جو ہے وہ دن بدن کمزور ہو رہی ہے، تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں بہت اچھی دوائیاں ہیں۔ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ کسی ہومیوپیتھک سٹور پر جانا ہے اور جا کر ایک خوراک آپ نے 1 ایم نیٹرم میور کی 1 ایم خوراک ایک کھانی ہے، ایک کھا لیں، 10 دن کے لیے خوراک کافی ہے۔ اس کے بعد آپ ایسڈ فاس کیو طاقت، الفا الفا کیو طاقت، یہ دونوں کے آپ نے 10-10 قطرے ملانے ہیں آدھے گلاس پانی میں، اور دن میں 3 مرتبہ آپ نے استعمال کرنی ہے کھانے کے بعد، ایسڈ فاس اور الفا الفا۔ انشاءاللہ ایک ہفتے 10-15 دن کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی صحت میں نمایاں واضح فرق ہوگا۔ پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں۔